जिसे चाहा दर पे बुला लिया, जिसे चाहा अपना बना लिया। ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। आइए आज आपको एक दास्तां सुनाता हूं। ये दास्तां है इश्को मस्ती की, एक फकीर अजम की सुल्ताने अरब से। ये दास्तां है एक ऐसे रूहानी बुजुर्ग की कि जिसने अरबों अजम में हर किसी को अपना गर्बियत अता किया। बेशक निस्बत मुस्तफा बड़ी चीज है। इस निस्बत ने एक आम, एक सादा बुजुर्ग को दुनिया में वो मकाम, वो शोहरत अनायत कर दी कि जिसका शायद कोई तसव्वुर ही कर सकता और शायद ही किसी को ऐसा मकाम मिल सके। दिल में कई सालों से दरे खुदा, दरे मुस्तफा की हाजिरी की तड़प लिए ये बुजुर्ग जो आज अरबों अजम में महवे गुफ्तगू बना है। हर कोई इसको देखना बल्कि बार बार देखने और मिलने का इश्तियाक रखता है। बार बार इससे मिलना, इसके चेहरे की ज़ियारत करना चाहता है। वो शख्स कि जिसके पास रहने को पक्का मकान तक नहीं, वो शख्स, वो बुजुर्ग कि जो 2 वक्त की रोटी बमुश्किल खा सकता हो, वो शख्स जो बमुश्किल अपने घर का चूल्हा जलाता हो, जो लोगों की बकरियां रेवर चरा चरा कर अपना गुजर बसर करता है। 80 साल का बुजुर्ग जो एक तवील तड़प लिए दरे मुस्तफा की चौखट पर हाजिरी को रखा, जिसने इसका इरादा और नीयत कर रखी थी। कई सालों का इंतजार बिल आखिर खत्म होता है और यह बुजुर्ग दरे यारे खुदा पहुंचता है। क्या खूब कहते हैं कि यह वो दर है जहां दिल नहीं तोड़ेगा। तो इतनी मोहब्बत, तड़प हो तो ये कैसे मुमकिन है कि इस ज़ईफ का दिल टूटता। बकरियां चरा चरा कर, उजरत इकट्ठी करके, कई मुश्किल इम्तहानात, आजमाइशों को दूर करने के बाद जब ये बुजुर्ग मदीना पहुंचता है तो इसका हुलिया, लिबास और मासूम नूरानी सूरत हर किसी को अपनी तरफ माइल कर देता। बुजुर्ग दुनिया से बेखबर 15 साल बल्कि कई सालों के इंतजार के बाद इश्क की मस्ती में मस्त रोज़ाए रसूल को देखकर अपने कल्ब को तस्कीन बख्शता है। इतने में एक कैमरा इस बुजुर्ग शख्स को अपनी आंख में समा। इस बुजुर्ग शख्स को जब वो कैमरा अपनी आंख में समा लेता है तो देखते देखते ये बुजुर्ग अरबों अजम में शोहरत की बुलंदियों में जा पहुंचता है। इतनी शोहरत कि जिसका तसव्वुर भी करना शायद मुमकिन ना हो। जो शख्स एक उम्रा की अदायगी के लिए इतने जतन करता रहा, आज अरबों अजम से इसको हज की ऑफर्स दी जा रही। शहजादे, शहनशाह, बादशाह इससे मिलने की तड़प और इश्तियाक रखते हैं। इस शख्स को न सिर्फ दुनिया वाले इस दर भेजने या बुलाना चाहते हैं बल्कि इसके लिए उसकी मिन्नत कर रहे हैं। बल्कि नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपने आशिक को अपने दर वापस बुलाना चाह रहे हैं, क्योंकि आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। कि कितनी अजीब बात है ना कि 20 लाख से ज्यादा लोग मदीने में थे। कितने करोड़पति, कितने गरीब, कितने बादशाह, कितने वजीर, कितने सुल्तान, कितने मशहूर और मारूफ शख्सियात वहां मौजूद थे। लेकिन जितना अल्लाह पाक ने इस बुजुर्ग को शोहरत और इज्जत से नवाजा, शायद कोई इसका तसव्वुर भी कर सके। ये बुजुर्ग कि जिसके हुलिये को और जिसके नूरानी चेहरे को और जिसकी खूबसूरती को और उसकी मोहब्बत को देखकर सहाबा से तशबीह दी जा रही है और कहा जा रहा है कि यह पुराने दौर का बुजुर्ग आज के इस दौर में आ गया। यह बुजुर्ग कौन है जो आज अरबों अजम में शोहरत की बुलंदियों, जो सोशल मीडिया में इतना वायरल हो चुका है, इतना वायरल हो चुका है कि शायद कोई इतने कम वक्त में इतना वायरल हो सके। ये बुजुर्ग जिनका ताल्लुक पाकिस्तान के सूबा बलोचिस्तान जिला हब से है, नाम अब्दुल कादर मरी बताया जा रहा है, जिनकी उम्र 80 साल, गुर्बत इतनी कि शायद 2 वक्त का खाना बमुश्किल होता। लोगों की बकरियां रेवड़ पाल कर उजरत लेते हैं। उजरत इकट्ठी करके नीयत और मकसद एक था। वो मकसद, वो नीयत
درے خدا درے مصطفیٰ کی حاضری۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد ہر شخص، ہر میڈیا پرسنالٹی، ہر یوٹیوبر سب ان کا انٹرویو لینا چاہتے ہیں۔ مختلف انٹرویوز میں جب بزرگ سے سوالات کیے گئے، تمام تر کہانی کے متعلق جب ان سے پوچھا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ مجھے عمرہ حج روزے کی 15 سال سے زائد طلب تھی، میرے پاس جانے کی گنجائش نہ تھی، بکریاں چراتا تھا اور گھر کے خرچے بمشکل پورے تھے۔ کچھ بکریاں بیچ کر پاسپورٹ بنوایا، پاسپورٹ بنوانے کے بعد دیگر اخراجات کے پیسے نہ تھے۔ اچانک کورونا آیا، عمرہ بھی بند ہو گیا۔ مجھے کچھ ساتھیوں نے تسلی دی اور کہا کہ ہم آپ کو اپنے ساتھ لے کر جائیں۔ پھر بڑی عید آئی تو میں نے اپنی تمام بکریاں بیچ کر اپنا عمرے کا ٹکٹ لگوایا۔ مکہ پہنچ کر لوگوں کا سمندر، لوگوں کا ہجوم دیکھا، ان کے پیچھے جا کر کبھی وضو خانے جا کر وضو کرتا، جہاں وہ جاتے وہاں جاتا، کیونکہ نہ تو میں ان کی زبان سمجھ سکتا تھا، نہ اس سے قبل وہاں گیا، نہ مجھے وہاں کا اندازہ تھا۔ جب ان کا کہنا تھا کہ سامان رکھ کر جب میں طواف کعبہ کے لیے گیا تو وہ جگہ بھول گیا جہاں میں نے سامان رکھا۔ اب میرے پاس سامان بھی موجود نہ تھا کہ اچانک اسی قبیلے، اسی علاقے کا ایک نوجوان مجھے ملتا ہے۔ جب میں اس سے پوچھتا ہوں، اس سے بات کرتا ہوں اور اس کو یہ کہتا ہوں کہ میں مدینہ جانا چاہتا ہوں، تو اس کا یہ کہنا تھا کہ جناب مدینہ جانے کے لیے آپ کو پیسے، آپ کو رقم درکار ہو۔ تو میں اس کو کہتا ہوں کہ میرے پاس کوئی رقم، کوئی پیسے موجود نہیں، مجھے کسی طرح بس مدینے پہنچا۔ تو وہاں سے وہ ٹیکسی کروا کر دیتا ہے، تو اس ٹیکسی ڈرائیور کی رہبری میں، اس کی رہنمائی میں مدینے کا سفر طے کرتا ہوں کہ چلا ہوں مدینے کی جانب۔ یہ آرزو ہے، یہ تمنا ہے کہ دیدار مصطفیٰ ہو جائے۔ یہ تڑپ لیے جب وہ مدینے کی جانب چل پڑتے ہیں۔ جب مدینہ نزدیک آتا ہے تو اس ڈرائیور سے پوچھتے ہیں کہ مجھے مدینے کا حلیہ بتاؤ، مجھے بتاؤ کہ میں کیسے پہچانوں گا کہ یہ روضہ رسول ہے، یہ مدینہ ہے۔ تو وہ ڈرائیور کہنے لگتا ہے کہ وہاں کی جو دیواریں ہیں اس کی یہ نشانیاں ہیں، جب آپ وہاں جائیں گے تو ان نشانیوں سے آپ مدینے کو پہچان سکیں۔ میں جب مدینے پہنچ جاتا ہوں، جب میں در و دیوار دیکھتا ہوں تو ایک عجب کیفیت میں مبتلا ہو جاتا ہوں، کیونکہ ناظرین یہ وہ تڑپ تھی، یہ وہ حب مصطفیٰ، حب رسول تھی کہ جس نے ایک 80 سالہ بزرگ کو بلوچستان سے اپنے در پر بلایا، جس کے پاس کوئی رقم، کوئی وسیلہ موجود نہیں، لیکن اس ذات نے وسیلے بنائے اور اس کو اپنی چوکھٹ تک بلا دیا۔ بزرگ کے پاس نہ تو رہنے کے لیے جگہ، نہ تو کھانے پینے کے لیے پیسے موجود، لیکن وہاں پر اس کا گزر بسر چلتا رہا۔ اچانک یوں ہوتا ہے کہ ایک شخص اس بزرگ کا ہاتھ پکڑ کر اس سنہری جالیوں کی طرف لیے جاتا ہے، اور جب اختتامی ان کی ملاقات، اختتامی زیارت ہوتی ہے، جب بزرگ واپسی کو ہوتے ہیں اور ایک ترستی نگاہوں سے اور محبت بڑی نگاہوں سے روضہ رسول کو دیکھتے ہیں، واپسی پر جب آتے ہیں تو وہ جو ایک ویڈیو کلپ وائرل ہوتا ہے جو آج پوری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے، جس کے چرچے اور جس کے ڈنکے بج رہے ہیں، اس کے بعد بزرگوں نے یہ خواہش ظاہر کی کہ میں نے آپ عمرہ ادا کر لیا، اب میں حج ادائیگی کا ارادہ رکھتا ہوں۔ تو جب ان کی یہ فرمائش، ان کی یہ خواہش ظاہر ہوئی تو ہر ملک، ہر شخصیت نے ان کو یہ آفر دی اور ان کو اعلان کیا کہ ہم آپ کو حج کروائیں گے۔ جب یہ عرب کے شہزادوں، شہنشاہی خاندانوں نے یہ کلپ دیکھا تو انہوں نے یہ خواہش ظاہر کی کہ ہم بھی ان کی زیارت کریں، ان سے ملاقات کریں، ان کو حج کے لیے بلائیں۔ تو اب اگر بات کریں تو جو بزرگ ہیں ان کو مختلف لوگ حج کی آفرز کر رہے ہیں، ان کو حج بھیجنے کا اعلان کر چکے ہیں۔ پاکستان کی ایک نامور شخصیت جاوید افریدی نے اعلان کیا ہے کہ ان کو حج کے تمام اخراجات میں اٹھائیں۔ تو پھر کیسے نہ کہیں کہ یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ آخر میں یہی پیغام، یہی میسج میرے قلب کو بھی نصیب ہو، تیری ذات سے وہی نسبت ہے، وہ جو عظمتیں تھی اویس کی، وہ جو رابطے تھے بلال۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ارسلان کیانی کو اجازت دی۔
خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔